اب جدت آ گئی کام میں، پہلے کام سادہ تھا، فینسی آ گیا، اب بہت ساری چیزیں ایسی آ گئی ہیں جو پہلے نہیں تھیں۔ انٹیریئر میں اتنی فیلڈ ہو گئی ہے کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ پہلے صرف عام کانوں کی چکی ہوتی تھی باہر لگنے والی، اب اندر گھر میں لگتی ہیں، گھر کے اندر خوبصورتی کے لیے ہر چیز لگ رہی ہے۔ چائنیز چیک جو ہے نا، وہ لائک ڈیکوریشن ہے۔ یہ جو ہماری جو روایتی چیک ہے، یہ لانگ لاسٹنگ ہے، پرانی چیز ہے، یہ اس میں زمین آسمان کا فرق ہے اس کے اندر۔